اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ 27 مئی 2020 میں وشوناتھ جیزس کرائسٹ آف سیکنڈ کمنگ کل کیا ہوتا ہے سب کا روحانی باپ آ چکا ہوں بونڈ 007 اصلی مسیحا جلی کو آگ کہتے ہیں بجھی کو راکھ کہتے ہیں اور جس راکھ سے بارود بنے اسے وشوناتھ کہتے ہیں رشتے میں تو ہم تمہارے باپ ہوتے ہیں نام ہے شہنشاہ میں وہ بلا ہوں جو شیشے سے پتھر کو توڑتا ہوں ساری دنیا مجھے لائن کے نام سے جانتی ہے لائن آف یہودا نرسمہا ہولی بکس اس کا پرمان ہے کوئی بھی شخص اپنے آپ کو مسیحا کہہ لینے سے وشوناتھ کہہ لینے سے اور جیزس کرائسٹ سیکنڈ کمنگ کہہ لینے سے یا شہنشاہ کہہ لینے سے وہ شہنشاہ نہیں ہو جاتا چاہے وہ ہالی ووڈ کے ٹالی ووڈ کے بالی ووڈ کے یا لالی ووڈ کے ایکٹرس کیوں نہ ہو یہ سب نقلی نوٹنکیاں ہیں اور ان کا سب کا راجا میں اصلی نٹراج شہنشاہ 9 بیویوں کا شوہر ہو چکا 5 سال سے کنوارا اور 14 بچوں کا باپ اصلی مسیحا یہ دیکھو میرے بچے اللہ ہو آؤ دیکھو لائکی